बडगाम कश्मीर में शियों का मरकज होने के नाते पैगम्बर इस्लाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत का सोग मनाया जा रहा है। मजलिस के अलावा बडगाम के हर गली में स्याह बैनर लगाए गए हैं। मेन चौक बडगाम और इसके पार सबीलें नस्ब की गई हैं, जहां पानी और दीगर खाने पीने की चीज़ें राहगीरों में तकसीम की जा रही हैं। वहीं गुलमर्ग में आज शाम से ही शिया आबादी वाले इलाकों में मजालिस मुनक़िद होंगे और मरसिया ख़्वानी नोहा ख़्वानी करके शुहदाए करबला को खिराज अक़ीदत पेश करने का अमल शुरू होगा। आज़ादारी का यह सिलसिला 2 माह यानी माह मुहर्रम और माह सफ़र तक जारी रहेगा। आज़ादार हुसैनी मारफ से सरशार होकर मजालिस और जुलूसों में हिस्सा लेंगे। मुहर्रम से पहले ही इमाम बारगाहों और सड़कों पर जगह जगह स्याह परचम, बैनर और अलम नस्ब किए गए हैं। और इस वक्त हमारे साथ हमारे 2 रिपोर्टर्स मुनीर हुसैन हुर्रा और आबिद हमारे साथ मौजूद हैं। आबिद बडगाम से हमारे साथ जुड़ रहे हैं और मुनीर हुसैन हुर्रा गुलमर्ग से। आबिद, मैं आपके पास पहले आना चाहूँगा, हमें ये बताएं आबिद, आज पहली मुहर्रम है तो किस तरह की आज तैयारियां देखी जा रही हैं? मजालिसों का एहतमाम होना है, तो ऐसे में क्या तैयारी आप देख पा रहे हैं? बिल्कुल विशाल, जैसे आपने अभी कहा कि बडगाम चूंकि कश्मीर में शिया आबादी का मरकज माना जाता है और यहाँ पर जो मजलिसों का सिलसिला है वो कल शाम से ही शुरू हुआ है। जो ही मुहर्रम का चांद नजर आया तो इमाम बारगाहों में या जो अज़ा खाने हैं वहां पर मजलिस इमाम हुसैन मुनक़द हुई। और बडगाम में चूंकि 6 मुहर्रमुल हराम से जुलूस का जो सिलसिला है वो भी शुरू होगा, लेकिन उससे कबल क्योंकि मुहर्रम का चांद नजर आते ही यहाँ पर हम आपको दिखाएंगे क्या इस तरह का मंजर है। यहाँ पर आप देखिए हर गली हर कोचे में सिया परचम नस्ब किए गए हैं, लगाए गए हैं। इन परचमों पर न सिर्फ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और उनके साथियों का नाम है बल्कि करबला की तहरीर है। ये इसलिए किया जा रहा है ताकि दुनिया को पता चले, जमाना को पता चले आखिर करबला में हुआ क्या था, आखिर इमाम हुसैन का मिशन क्या था। और आप देखेंगे क्योंकि तकरीबन 1400 से जायद वक्त, 1400 से जायद बरसों का जो वक्त है वो गुजर चुका है, लेकिन जमाना आज भी शुहदाए करबला उनको याद कर रहा है, उनको अकीदत पेश कर रहा है, उनका जो गम है वो मना रहा है और रहती दुनिया तक ये पैगाम पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं कि नवासे सरवर कायनात हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आखिर करबला में क्या दर्ज दिया है, क्या उनका मैसेज है। और यही सब चीजें, क्योंकि ये जो जुलूस यहाँ से बरामद होगी, ये काले परचम जो नस्ब किए गए हैं या मुख्तलिफ मकामात पर सबीलें जो नस्ब की गई है, मकसद यही है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का जो मिशन है वो दुनिया तक पहुंचाया जाए, उसकी हमेशा वो ताजा रहे ताकि दुनिया को ये पता चले आखिर करबला है क्या, करबला में हुआ क्या, करबला में किस तरह से इमाम हुसैन ने जो दीन इस्लाम है उसको बरकरार रखा, कुरान पाक को बरकरार रहा, किस तरह से इमाम हुसैन ने दीन इस्लाम के लिए अपनी जान कुर्बान किया। हालांकि उन्होंने अपना सर दिया लेकिन बातिल के सामने झुकने से इनकार किया। हम आपको फिर से ये तस्वीरें दिखाएंगे विशाल, क्योंकि आप देखिए क्योंकि ये मेन चौक बडगाम है। आप देखिए मुख्तलिफ मकामात पर यहाँ पर पोस्टर्स लगाए गए हैं, काले परचम लगाए गए हैं, यहाँ पर अलम लगाई गई है और इस तरीके का मंजर, क्योंकि यहाँ पर ये जो बडगाम है यहाँ पर मुख्तलिफ इमाम बारगाहों में मजलिस अज़ा मुनक़्क़िद होती है। और ये देखिए क्योंकि यहाँ पर ये जो आप सामने टेंट देख रहे हैं ये बेसिकली सबील लगाई गई है, अभी कुछ देर पहले यहाँ पर इंस्टॉल की गई है और यहाँ पर अब पानी वगैरह जो राहीगीर है उनको पिलाया जाएगा या जो मुख्तलिफ मशरूब है, क्योंकि गर्मी का भी मौसम है और ये लोग यहाँ पर शुहदाए करबला के नाम पे पानी लोगों में तकसीम करेंगे, क्योंकि इन लोगों का मकसद ही रहता है कि यहाँ से कोई भी प्यासा न जाए। क्योंकि जैसे आपको पता है मैदान करबला में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम प्यासे थे, 3 दिन के प्यासे थे। न सिर्फ इमाम हुसैन बल्कि उनके साथ जो तमाम साथी थे, चाहे उनका अयाल था चाहे उनके बच्चे थे, सब प्यासे रखे गए थे। और उस प्यास को मद्देनजर रखते हुए इन लोगों का अहद है, क्योंकि ये सबीलें मुख्तलिफ मकामात पर लगाई गई है, इन लोगों का अहद है, इन लोगों का मकसद है जो भी यहाँ से गुजरे उनको शुहदाए करबला के नाम पर पानी पिलाया जाए और किसी को भी प्यासा न छोड़ा जाए। और जिस तरह से मैंने कहा कि मजलिसों का सिलसिला शुरू हो चुका है, शाम होते ही हर जो अज़ा खाना है वहां पर मजालिस हुसैन मुनक़्क़िद होती है और 6 मुहर्रमुल हराम से बडगाम में जुलूसों का सिलसिला शुरू होगा, क्योंकि नोहा ख़्वानी उनमें पढ़ी जाएगी, उनमें जो पैगाम हुसैनी है वो दोहराया जाएगा। और मकसद यही है
کہ پیغام حسینی کو عام کیا جائے اور بالکل دنیا عابد، تک یہ پیغام پہنچایا حسینی جائے۔ کو آخر یعنی کہ میدان کربلا جو قربانی یعنی جذبہ قربانی ہے اور توحید کے لیے، صداقت کے لیے، حق کے لیے قربانی کا جذبہ یہ کافی اہم ہے۔ اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہے منیر حسین حرہ۔ منیر، آپ اس وقت گلمرگ میں ہیں، ہمیں یہ بتائیں کہ گلمرگ میں کس طرح کے مناظر آپ دیکھ پا رہے ہیں، کس طرح کی تیاریاں ہیں اور کس طرح لوگ جو ہے آخر اس شہادت کو، اس عظیم شہادت کو جو رہتے قیامت تک کے آنے تک جو ہے ایک پیغام ہے لوگوں کے لیے، کس طرح کی تیاریاں ہیں؟ دیکھیے وصال، جیسا کہ ہم پہلے بتائیں گے، حسین سب کا ہے اور بغیر مذہب ملت، بغیر تفریق کے، مذہب ملت مسلک کے، سب کو حسین کی قربانی کو یاد کرتے ہیں۔ جیسا کہ جوش ملی آبادی نے کہا ہے، انسان کو بیدار تو ہو لینے دو، ہر قوم پکارے گی ہمارے ہیں حسین۔ اور ہر مسلک ہے، مذہب ہے، سب حسین کے جو شہادت کا فلسفہ ہے وہ اس کو یاد کرتے ہیں اور اس عظیم قربانی کو یاد کرتے ہیں جو حسین علیہ السلام نے 1400 سال پہلے کربلا کے میدان میں سن 61 ہجری میں جو قربانی پیش کی ہے، اور اس قربانی کو یاد کیا جاتا ہے۔ اگر ہم یہاں کشمیر کی بات کرتے ہیں، چاہے شیعہ مسلک کے جو لوگ ہیں وہ اس کو جلسے جلوس اس محرم میں کرتے ہیں، مرثیہ خوانی کرتے ہیں، باقی جتنے بھی یعنی فرش عزا جو بچھاتے ہیں، اور وہ کل سے ہی یعنی فرسٹ محرم آج ہے اور کل شام سے ہی مختلف جگہوں پہ مجالس عزا جو ہے وہ منعقد ہوئے ہیں اور علماء جو ہے انہوں نے فلسفہ شہادت بیان کرنا شروع کر دیا ہے، اور جو تاریخی حیثیت ہے، تاریخی اہمیت ہے کربلا کی، اور اس کو بیان کیا جاتا ہے کہ کس طرح پہلے محرم سے امام حسین علیہ السلام نے جو کربلا تک پہنچنے کا جو سفر ہے، پھر شہادت کا جو یعنی فلسفہ ہے وہ اس کو بیان کیا جاتا ہے۔ اور اب تیاریوں کی بات آپ نے جو کی ہے، اس سے پہلے جو شیعہ آبادی والے علاقے جو کشمیر کے اندر ہے، مختلف جگہوں پہ بینرز ہیں، وہ کالے پرچم نصب کیے جاتے ہیں، چاہے امام بارگاہ ہیں یا سڑکیں ہیں، گلی کوچے ہیں، ہر گھر پہ جو پرچم ہے، پرچم حسینی ہے، جو سیاہ پرچم ہے، کیونکہ یہ غم کی نشانی ہے اور غم کی نشانی کے طور پہ اس سیاہ پرچم کو بلند کیا جاتا ہے، اور سب اس سوگ میں اپنے آپ کو یعنی اس حسین کی شہادت کو یاد کرتے ہیں، روتے ہیں، رلاتے ہیں۔ امام حسین علیہ السلام کی جو ان کے آل تھے، ان کے جو عزیز و افکار تھے، ان کی قربانی کو یاد کیا جاتا ہے۔ جیسا کہ میں یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں، ایک تاریخی امام بارگاہ ہے یہاں، اور یہاں پہ بھی باضابطہ طور پہ جو بینرز ہیں وہ یہاں پہ چسپاں کیے گئے ہیں، نصب کیے جا چکے ہیں، اور اس امام بارگاہ پہ بھی سیاہ علم جو ہے وہ بلند کیا گیا ہے، اور کیونکہ یہ نشانی جو ہے حضرت عباس علیہ السلام جو علم بردار تھے کربلا میں امام حسین کی اس لشکر کے ساتھ، اسے علم بردار کہتے ہیں، علمدار کہتے ہیں، اور انہی کی نشانی کے طور پہ یہ علم جو ہے یہ بلند کیا جا رہا ہے۔ اور اس محرم کے ایام میں چاہے سفر ہو، محرم ہے، مختلف بڑے بڑے جلوس جو ہے وہ برآمد ہوتے ہیں، مجالس ہوتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ مختلف جو والنٹیئرلی کچھ نوجوان جو ہے وہ سبیلیں نصب کرتے ہیں، لوگوں کو، راہی گیروں کو پانی پلاتے ہیں، کھانا کھلاتے ہیں، اور نظر و نیاز ہوتا ہے، اور اس سارے کام میں سب لوگ جڑ جاتے ہیں، اور نواخوانی ہوتے ہیں، مرثیہ خوانی ہوتے ہیں، اور اس عظیم قربانی جو اسلام کی بقا کے لیے امام حسین نے دی ہے، نواز رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہے، اور اس قربانی کو یاد کر کے یہ باور کیا جاتا ہے، دنیا کے سامنے یہ میسیج دی جاتی ہے کہ قربانی اور دین کی بقا کے لیے کس طرح امام حسین نے اپنے تمام عزیزوں کو قربان کیا ہے، اور انہیں دین کی بچاؤ کے لیے، دین کی بقا کے لیے، دین محمدی کو بچانے کے لیے اس طرح کی قربانی دی ہے۔ ہر مذہب کے لوگ بھی اس قربانی کو یاد کرتے ہیں، کیونکہ جب ہم دیکھتے ہیں آل اوور انڈیا میں بھی دیکھتے ہیں، مختلف مذاہب کے لوگ چاہے ہندو ہوں، وہ بھی اس قربانی سے سرشار ہوتے ہیں، وہ بھی متاثر ہوتے ہیں، اور اس عظیم قربانی کو یاد کیا جاتا ہے۔ اور کل ملا کے اگر ہم دیکھیں، کیونکہ آج سے پہلا محرم ہے اور آج سے ہی مختلف چاہے شام کے اوقات میں مجالس ہوتے ہیں اور دن میں بھی مختلف جگہوں پہ جلوس نکالے جاتے ہیں، جو ہی رفتہ رفتہ 10ویں محرم تک مختلف بڑے بڑے جلوس برآمد ہوتے ہیں، عالم شریف، ذوالجناح شریف برآمد ہوتے ہیں، اور اس سلسلے میں انتظامیہ کی طرف سے بھی انتظامات کیے جاتے ہیں، اور مختلف جگہوں پہ چاہے سیکورٹی کے حوالے سے بات کرتے ہیں، کیونکہ اگر ہم سری نگر کی بات کرتے ہیں، کیونکہ 34 سال کے بعد جب پچھلے سال 8ویں محرم کی پابندی جو تھی جلوس پہ وہ ہٹائی گئی ہے، اور اس بار بھی وہ جلوس نکلے گا، اور 10ویں محرم پہ جو پابندی تھی سری نگر میں، اور اس سے بھی ڈیمانڈ کی جاتی ہے، مطالبہ کیا جاتا ہے، اور اس پابندی کو ہٹائی جائے اور وہ 10ویں محرم کا جلوس بھی برآمد ہونا چاہیے۔ اور اس طرح کل ملا کے جو امام حسین علیہ السلام کا پیغام ہے وہ انسانیت کا پیغام ہے، انسانیت کی بقا کے لیے جو پیغام امام حسین نے دیا ہے، اور اس پیغام کو ہر ایک جاننا